बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 फरवरी 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में सेकेंडरी स्कूल के तलबा के लिए कौमी लिबास की पाबंदी। सऊदी वज़ारत तालीम ने जुमे को एक नई पॉलिसी का ऐलान कर दिया, जिसके तहत सरकारी और प्राइवेट इदारों में सेकेंडरी स्कूल के तलबा के लिए कौमी ड्रेस कोड पर अमल करना लाजमी होगा। एसपी के मुताबिक ये वज़ारत तालीम ने पॉलिसी सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की हदायत पर अमल करते हुए जारी की है। वज़ारत तालीम ने सरकारी और प्राइवेट तालीमी इदारों में सेकेंडरी स्कूल के तलबा के लिए कौमी लिबास लाजमी करार दिया है। गैर मुल्की तालीमी इदारे इससे मुस्तस्ना होंगे। वज़ारत तालीम की जानिब से तमाम रीजनल एजुकेशन डायरेक्टर्स को अहकाम जारी कर दिए गए हैं। सानवी लेवल के तमाम सऊदी तलबा के लिए कौमी लिबास जिसमें तोप, गतरा या शमाग लाजमी करार दिया जाए। गैर मुल्की तलबा के लिए सिर्फ तोप की पाबंदी होगी। वाज़ेह रहे सऊदी स्कूलों में ज़ेर तालीम तलबा के कौमी लिबास तोप, गतरा जो कि सर पर लेने वाला सफ़ेद रुमाल है और शमाग जो लाल रुमाल है उसको लाजमी करार दिया गया है। सऊदी स्कूलों में ज़ेर तालीम गैर मुल्की तलबा का यूनिफॉर्म सिर्फ तोप होगा, वो गतरा या शमाग इस्तेमाल नहीं करेंगे। सऊदी और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का राब्ता स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप पर तबादला ख्याल। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से जुमे को नए अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने टेलीफोन पर रब्ता किया। एसपी के मुताबिक रब्ते के दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और दोनों मुल्कों के दरमियान स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने खित्ते की हालिया सूरत हाल पर भी बातचीत की है। सऊदी अरब में बदउनवानी के मुकदमात में मालियाती तस्फिये के लिए नए ज़वाबित क्या हैं। सऊदी अरब में बदउनवानी के मुकदमात में मुलव्विस लोगों और इदारों के लिए मालियाती तस्फिये के लिए नए ज़वाबित की मंजूरी का शाही हुक्मनामा जारी कर दिया गया। इसका मकसद गबन की गई रकम की वसूली और ऐसे मामलात में फौरी इंसाफ को यकीनी बनाना है। इंसदाद बदउनवानी अथॉरिटी नज़ाहा के चेयरमैन माज़न अल कहमूज ने इन ज़वाबित की मंजूरी पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। अल-इत्तेहादिया अखबार के मुताबिक अथॉरिटी इस बात की पाबंद होगी कि वो गबन की गई रकम को बाजियाब कराएं और उन्हें अदालत के सामने पेश करें। बदउनवानी में मुलव्विस लोगों को इस बात का भी पाबंद बनाया गया है कि वो रकम लौटाने के अलावा 5% सालाना के हिसाब से मुनाफा भी अदा करें। इसका तयन उस वक्त से किया जाएगा जब गबन किया गया था। इंसदाद बदउनवानी कमेटी के चेयरमैन माज़न ने बताया कि हुकूमत बदउनवानी के मुर्तकिब लोगों से पैसे बाजियाब कराने के लिए तमाम वसाइल इख्तियार करने के लिए संजीदा है, जिसका मकसद मुनसफाना तरीके से लूटी गई रकम वापस ली जा सके। उन्होंने मज़ीद कहा, माली बदउनवानी के जुराइम में जिन लोगों के साथ तस्फिया किया जाएगा उनके खिलाफ फौजदारी मुकदमे की कार्रवाई नहीं की जाएगी। ज़वाबित के मुताबिक इदारा नज़ाहा के लिए ज़रूरी होगा कि माली तस्फिये के मामलात को हतमी शक्ल देने से पहले शाही मंजूरी हासिल करें। इसके अलावा मामलात की मुकम्मल अंजाम दही के लिए 3 साल की मोहलत दी जाए और दी गई मोहलत के दौरान लूटी गई रकूम वापस नहीं की जाए तो इसकी सूरत में केस को फौजदारी अदालत में भेजा जा सकता है। विजन 2030 पाकिस्तान का सऊदी अरब के लिए हुनरमंद कारकुनों की तादाद बढ़ाने का फैसला। पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर बराए ओवरसीज़ ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट चौधरी सालुक हुसैन ने कहा कि हुकूमत रोज़गार के लिए सऊदी अरब भेजे जाने वाले हुनरमंद पाकिस्तानियों की तादाद बढ़ाने पर काम कर रही है। जुमे को ओवरसीज़ वजारत की जानब से वफाकी वज़ीर के जारी किए गए बयान के मुताबिक सऊदी अरब को अपने विजन 2030 के प्लान पर अमल दरामद करने के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और स्किल्ड लेबर की ज़रूरत है। सन 2023 के आदादोशुमार के मुताबिक सऊदी अरब में काम करने वाले पाकिस्तानियों की तादाद 26,40,000 है और ये वहाँ काम करने वाले दीगर कई मुल्कों के गैर मुल्कियों के से ज़्यादा है। सऊदी अरब में काम करने वाले 97% पाकिस्तानी ब्लू कॉलर या मजदूर तबका है। तहम सऊदी विजन 2030 के तहत हुनरमंद कारकुनों की मांग बढ़ रही है। इस विजन के तहत सऊदी अरब की मईशत का इन्हिसार तेल पर कम करके दीगर शोबों का मईशत में हिस्सा बढ़ाना है। विजन 2030 में सऊदी अरब के सेहत, तालीम, इंफ्रास्ट्रक्चर और टूरिज्म के शोबों में तरक्की करना शामिल है। पाकिस्तान की वज़ारत तालीम के मुताबिक इस्लामाबाद एक नई तालीमी पॉलिसी पर काम कर रहा है ताकि सालाना कम अज़ कम 10 लाख नौजवानों को तकनीकी और दीगर महारतों से लैस करके सऊदी अरब समेत खलीजी मुल्कों में बेहतर तरबियत याफ्ता इंसानी वसाइल बरामद किए जा सकें। बयान के मुताबिक सऊदी अरब में मुनक्कद होने वाली दूसरी ग्लोबल लेबर मार्केट कॉन्फ्रेंस में शिरकत के बाद उन्होंने कहा कि हुनरमंद कारकुनों की तादाद में मज़ीद इजाफा करने की कोशिश कर रहे हैं। उनका कहना था सऊदी अरब पाकिस्तानी कारकुनों और हुनरमंद पेशावर अफराद की कदर करता है।
گلوبل لیبر مارکیٹ کانفرنس دنیا بھر کے پالیسی سازوں، مزدور رہنماؤں، ماہرین تعلیم اور کاروباری شخصیات کو لیبر مارکیٹ کو درپیش چیلنجز کے جدید حل کی طرف اٹریکٹ کرتا ہے۔ ریاض سیزن میں اب تک 18 ملین وزٹرز کا خیر مقدم۔ سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے سربراہ ترکی آل شیخ نے کہا کہ ریاض سیزن 2024 نے اب تک دنیا بھر سے 18 ملین وزٹرز کو ویلکم کیا ہے۔ ایس پی کے مطابق انہوں نے کہا سیزن اب بھی جاری ہے، مزید عالمی معیار کے ایونٹس اور پرفارمنس وزٹرز کو اپنی جانب متوجہ کرتے رہیں گے۔ ریاض سیزن کے موجودہ ایڈیشن میں انٹرٹینمنٹ اور ٹیکنالوجی کی بڑی عالمی کمپنیوں کی شرکت کے ساتھ آرٹ اور سپورٹ سے تعلق رکھنے والی معروف انٹرنیشنل شخصیات کی میزبانی کی گئی، جس سے دنیا کے سب سے بڑے انٹرٹینمنٹ فیسٹیول میں سے ایک کے طور پر اس کی پوزیشن مستحکم ہوئی۔ ریاض سیزن کا آغاز اکتوبر میں ہوا جو مارچ 2025 تک جاری رہے گا۔ اس کا مقصد سیاحت اور تفریحی شعبوں کو فروغ دینا ہے۔ یہ سیزن منفرد تجربات فراہم کرتا ہے جس میں تھیٹر، میوزیکل پرفارمنسز، ای سپورٹس ٹورنامنٹس، انٹرنیشنل ڈائننگ اور مہم جوئی کے لیے پرکشش مقامات شامل ہیں۔ ریاض سیزن میں دنیا بھر سے آنے والوں کو نمایاں تعداد میں دیکھا جا رہا ہے۔ سیزن میں جاری جو سرگرمیاں ہیں وہ ہر عمر کے گروپ کے ذوق کو پورا کرتی ہیں۔ ریاض سیزن کے پروگرام اور ایونٹس 5 اہم زون میں منعقد کیے جا رہے ہیں۔ ان میں بولیورڈ ورلڈ ہے، کنگڈم ایریا ہے، بولیورڈ سٹی ہے، دا وینیو ہے اور اس کے علاوہ السویدا پارک شامل ہے۔ بولیورڈ رنوے زون کے حالیہ آغاز نے وزٹرز کے تجربے میں مزید اضافہ کیا ہے۔ یہ زون ایویشن اور تفریح کا ایک منفرد امتزاج پیش کرتا ہے۔ غزہ اور شام کے لیے 2 مزید سعودی امدادی طیارے پہنچ گئے ہیں۔ سعودی عرب کا 16واں امدادی طیارہ جمعہ کو ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دمشق پہنچ گیا۔ ایس پی کے مطابق بھیجے گئے طیارے میں خوراک، طبی سامان اور شیلٹر کٹس موجود ہیں۔ اس اقدام کا مقصد شامی عوام کی مصیبتوں کو کم کرنے میں کردار ادا کرنا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب سے 55واں طیارہ جو امدادی سامان لے کر مصر کے العریش ایئرپورٹ پہنچا ہے۔ سعودی ایجنسی شاہ سلمان مرکز کے تحت وزارت دفاع کے تعاون سے غزہ کے متاثرین کے لیے بھیجے گئے طیارے میں خوراک اور شیلٹرز کا سامان موجود ہے۔ دوسری طرف کہنا ہے امریکی ایلچی کا کہ غزہ کی تعمیر نو میں 10 سے 15 سال لگ سکتے ہیں۔ مشرق وسطیٰ کے لیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایلچی نے کہا ہے کہ غزہ کی پٹی میں تقریباً کچھ بھی نہیں بچا ہے اور اس کی تعمیر نو میں 10 سے 15 سال لگ سکتے ہیں۔ غزہ کا دورہ کرنے والے اسٹیورٹ کوف نے جو بتایا کہ لوگ شمال کی طرف گھر وہ جا رہے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہوا ہے اور پھر وہ واپس آ جاتے ہیں۔ وہاں پانی ہے، نہ بجلی ہے اور وہاں تباہی کی مقدار بہت زیادہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا ایک خیال تھا کہ ہم غزہ کے لیے 5 سال کے اندر کوئی ٹھوس منصوبہ لے کر آ سکتے ہیں لیکن یہ ناممکن ہے۔ تعمیر نو کے منصوبے میں 10 سے 15 سال لگ سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا وہاں کچھ بھی نہیں بچا، وہاں بہت زیادہ دھماکہ خیز مواد موجود ہے، وہاں چلنا خطرے سے خالی نہیں، یہ بہت خطرناک ہے۔ اگر میں وہاں جا کر خود نہ دیکھتا تو مجھے یہ معلوم نہ ہوتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ نیٹرزم اور فلاڈیلفی میں سیکیورٹی کے انتظامات توقع سے بہتر ہو رہے ہیں۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ منصوبے کے مطابق امداد غزہ میں داخل ہو رہی ہے۔ سرحدی محافظوں نے الخبر میں خاتون کو تیراکی کے دوران ڈوبنے سے بچا لیا۔ سعودی سرحدی محافظوں کی سرچ اینڈ ریسکیو ٹیموں نے سعودی عرب کے الشرقیہ ریجن میں الخبر کے ساحل پر ایک خاتون کی تیراکی کے دوران ڈوبنے سے بچا لیا۔ ایس پی کے مطابق خاتون ساحل پر تیراکی کے دوران مشکل میں تھی۔ سرحدی محافظوں نے ریسکیو آپریشن مکمل کیا اور اسے مدد فراہم کی۔ خاتون کو فوری طور پر ہاسپٹل پہنچا دیا گیا، اس کی حالت اب قدرے بہتر بتائی جا رہی ہے۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف بارڈر گارڈز نے میری ٹائم سیفٹی گائیڈ لائنز پر عمل کرنے اور ممنوعہ علاقوں میں تیراکی سے گریز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ مکہ مکرمہ اور مشرق کے ریجن میں 911 اور سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں 994 پر کال کر کے ایمرجنسی میں مدد لی جا سکتی ہے۔ فروری سعودی عرب اور خلیج میں بارشوں اور ہواؤں کا مہینہ ہے۔ موسمیات کے محقق عبدالعزیز الحسینی نے تصدیق کی ہے کہ فروری کا مہینہ کئی موسمی خصوصیات کا حامل ہے کیونکہ اس سال یہ ماہ شعبان میں آتا ہے اور رات کے مقابلے میں دن کی لمبائی میں اضافہ دیکھنے میں آتا ہے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ فروری کو سعودی عرب اور خلیجی ممالکوں میں سردیوں کا موسم کا حصہ سمجھا جاتا ہے۔ اس میں 5ویں، 6ٹھے اور 7ویں سردیوں کا حصہ شامل ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ برسات کے موسموں میں سے ایک ہے اور بعض اوقات اس کا مشاہدہ بھی کر سکتے ہیں اور شمالی علاقوں میں برف باری بھی ممکن ہے۔ انہوں نے مزید کہا اس جو مہینے کی خصوصیت ہے وہ ہواؤں کی کثرت سے ہوتی ہے اور اس کا ماحول زیادہ تر سرد ہوتا ہے۔
ریاض میں سیکیورٹی فورسز نے لوٹ مار کرنے والے 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ریاض میں سیکیورٹی فورسز نے ایک یمنی تارک وطن ایک شہری کو گرفتار کیا جو کہ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو میں نظر آ رہے تھے جو دوسرے پر چاقو سے حملہ کر رہا تھا۔ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے انہیں پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا اور ویڈیو بنانے اور پبلش کرنے والے کو سائبر کرائم کے الزام میں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔